السلام علیکم، ویلکم ٹو گوجرانوالہ ریبٹ فارم آف پاکستان۔ تو اس طرح ہوتا ہے جی، ہم جب صبح آتے ہیں تو آ کے ہم اس کے اندر پانی کے ٹینکی کے اندر یہ دیکھیں، اس کے اندر ہم نے کچھ میڈیسن ڈالنی ہوتی ہے۔ تو اب ہم نے یہ انجیکشن بھرا ہوا ہے ویٹا ویٹا، تو اس طرح جی یہ ہم اس کے اندر اس کو ڈالیں گے، ٹھیک ہے جی۔ یہ اس کے اندر ڈال دیا ہم نے، اور اس کے اندر پھر ہم تھوڑا سا سیرپ یہ ڈالیں گے۔ انٹامیزول، ٹھیک ہو گیا جی۔ یہ ہم نے اس کے اندر، اس پوری ٹینکی کے اندر اس کے ہی تین کو ڈھکن ڈال دینے ہیں اوپر والے۔ تو جی جیسا کہ آپ دوستوں نے دیکھا ہے، یہ دو، یہ انجیکشن ہے ویڈز ویٹا، یہ بھی ہم نے ڈال دیا۔ تو اس طرح ہوتا جی۔ تو ان کو، ان کا خاص خیال بھی رکھنا پڑتا ہے، کیونکہ گرمی بہت زیادہ ہے، جانور پھر کمزور ہو جاتے ہیں۔ تو یہ ہم میڈیسن ڈالتے ہیں جی اس کے اندر۔ تو اب ہم آپ کو اپنا مال دکھائیں گے، ماشاء اللہ۔ یہ جی اس طرح، ماشاء اللہ دیکھیں، ٹھیک ہے جی، یہ دیکھیں، الحمدللہ۔ تو یہ ہے جی گوجرانوالہ ریبٹ فارم، یہ ہمارا نمبر ہے، یہ ماشاء اللہ میل، یہ ایک ایج فیمیل کا ہے، ٹوٹل دور تک، یہ دیکھیں ماشاء اللہ، الحمدللہ۔ یہ جی ہمارا مال، تو یہ دیکھیں لوسن ہی کھا رہے ہیں، لوسن ہی ڈال رہے ہیں، یہ لوسن ہی کھا رہے ہیں زیادہ، یہ ہے لوسن۔ یہ تقریباً ایک ٹائم کا 500-600 گرام ڈلتا ہے صرف۔ تو اس طرح جی ماشاء اللہ جی، تو آج کا جو ٹمپریچر ہے، آج 27 جولائی ہے جی۔ تو آج صبح کا ٹائم ہے تقریباً 8:30-9 بجے کا، یہ ٹمپریچر ہے۔ تو کولر ہم چلاتے تھے، مطلب کہ پانی کے ساتھ ساتھ پمپ بھی چلتا تھا، لیکن آج سے ہی سمجھ لیں کہ ہم نے بند کیا، کیونکہ وہ نمی بہت زیادہ ہو چکی ہے، اس لیے نمی کی وجہ سے۔ تو ہم صرف خاص سادہ فین چلائیں گے اب۔ تو اس سے ماشاء اللہ جو ہے نا، اس کا ٹمپریچر وغیرہ وہ سب کول ہو جائے گا۔ یہ بھی وینٹیلیشن، یہ بھی وینٹیلیشن، یہ جو اوپر سے روشنی آ رہی ہے یہ بھی اس طرح ہوتا ہے جی، یہ بھی وینٹیلیشن ہے ماشاء اللہ۔ ہمارا چاروں طرف اس کا نظام بہت بہترین ہے، یہ اوپر ٹینکی ہے، واٹر والا نظام، ٹھیک ہے جی۔ پھر بہت شکریہ، اللہ حافظ۔